ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزا معطلی کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا بینچ ایک بار پھر تبدیل کر دیا گیا۔ جسٹس عامر فاروق رخصت پر چلے گئے۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت کے لیے نیا بینچ تشکیل دے دیا۔ جسٹس اطہر مین اللہ اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشمل بینچ سماعت کریں گے۔